اور الحمدللہ آپ دیکھ رہے ہیں ملک پاکستان کے عظیم علی عمران قادم اللہ جذب الحباری محمد صحیح ہے الحمد للہ خوش نصیبی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ تعالیٰ نے بتایا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله
Thank you.
Yeah, sure.